بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. السلام علیکم یوزرز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈس, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل برائٹ آئیڈیاز. تو یوز فرینڈس, برائٹ آئیڈیاز پر ہم اپنے فرینڈس اور اپنے ویورس کے لیے بہت ہی یونیک سے, زبردست سے, ڈیسنٹ سے اور بہترین سے آئیڈیاز دکھاتے ہیں, ویڈیوز دکھاتے ہیں, کلاکشنز دکھاتے ہیں جو ہمارے فرینڈس اور ہمارے ویورس کو پسند بھی آتی ہیں. تو ویورس فرینڈس, امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہمارا آج کا آئیڈیا, آج کی ویڈیو اور آج کی کلاکشن بھی پسند آئے گی. جیسا کہ آپ سلائڈس میں دیکھ سکتے ہیں, ہمارا آج کا آئیڈیا اور آج کی ویڈیو کس حوالے سے ہے. ہم اپنے فرینڈز اور اپنے ویورس کے لیے آج کی ویڈیو میں لے کر آئے ہیں شارٹ فراکس کے خوبصورت سے ڈیزائنس. تو فرینڈز, یہ بہت ہی زبردست سی, بہترین سی اور اسٹائلش سی شارٹ فراکس آج کی ویڈیو میں ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورس کو دکھائی جا رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ شارٹ فراکس, یہ آئیڈیا, یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آ رہی ہوگی. تو فرینڈز, مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں, آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں, آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز, آئیڈیاز اور کلیکشنز دکھائیں گے جس ٹائپ کی ویڈیوز, کلیکشنز اور آئیڈیاز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو, آپ لوگ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز, فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی منفرد سے, بہت ہی اسٹائلش سے, زبردست سے اور بہترین سے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہیں, ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں, کلیکشنز دکھائی جا رہی ہیں برائٹ آئیڈیاز پر, جو کہ بہت ہی اسٹائلش سی اور بہترین سی ہیں, آپ لوگوں کے لیے بہت ہی محنت سے کلیکٹ کی گئی ہیں یہ ڈیزائنز. تو فرینڈز, یہ شارٹ فراکس کے خوبصورت سے ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں. آپ ونٹر میں یہ ڈیزائنز بنوا سکتے ہیں فراکس پہ, یہ سمر سیزن میں بھی بنوا سکتے ہیں, ہر سیزن کے لیے بہت ہی سوٹیبل سی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہے. فرینڈز, آپ لوگوں کو یہ ویڈیو, یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن کیسی لگی کامنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا. اور مزید ویڈیوز کے لیے, کلیکشن اور آئیڈیاز کے لیے برائٹ آئیڈیاز کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. اور فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سے, یونیک سے, زبردست سے اور اسٹائلش سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا, ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز, مس آؤٹ